إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماں اور بہنوں ابھی میں نے سورہ بلد کے مکمل 20 آیات تلاوت کی ہیں یہ سورہ ترتیب مصحف کے اعتبار سے 90 نمبر پہ ہے 90 نمبر کا سورہ اور مکی زندگی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا کل اس کے 20 آیات ہیں جو کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دور کے خاص کر اسلامی جمعیت اور جماعت کے کارگزاریوں پر جو کچھ مشرکین مکہ نے خلاف میں کاروائیاں کی اس سلسلے میں انسان کو یاد دلایا کہ اے انسان اگر تو اس راہ کو اپنائے گا تو تیرے لیے ایک بہترین زندگی آخرت کی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا کی زندگی میں بھی آپ کے لیے کامیابی ہے اگر تو اس راستے کو نہ اپنائے گا تو دوسرا ایک راہ ہے جو کہ مل سکتا ہے کچھ آسانیاں اس زندگی کے اندر لیکن آخرت میں بھڑکتی ہوئی آگ ہے اور اس کی شروعات اللہ تبارک و تعالی نے قسم سے پہلے نفی کے ساتھ شروع کیا ہے کہ لا اقسم بیوم القیامہ یہ نفی ایسے ہی ہے جیسے ہمارے کلمے میں ہے کہ لا الہ الا اللہ کہ نہیں ہے پہلے ہم نفی کر رہے ہیں ہر چیز کی پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی کے وحدانیت کی گواہی دیتے ہیں تو لا اصل میں یہاں پر آیا ہے کہ جتنے تمہارے اپنے خیالات ہیں تم نے جو کچھ اپنی زندگی کے بارے میں سوچ رکھا ہے فلاں کامیابی ہوگی فلاں کامیابی ہوگی یوں جمع کر لوں گا تو کامیابی ہوگی دیکھیں دونوں زمانوں کے اعتبارات سے سوچ میں اختلاف تو ہے لیکن ہر اختلاف جو کہ کامیابی کو سمجھ کے ہم نے رکھا ہے اللہ نے پہلے نفی کی مثلاً اس دور کے حساب سے اگر ہم دیکھیں گے تو سوچنے والا یہ سوچے گا کہ اگر میرے پاس اونٹ آ جائیں تو بہت بڑی کامیابی ہوگی اگر بکریوں کا ریور ہو جائے تو بہت بڑی کامیابی ہوگی کھیتیاں اگر ہمارے پاس ہو جائیں تو بہت بڑی کامیابی ہوگی سردار قبیلے کا ہو جائے کہ اس کے لیے بہت سے قبائل آ جائیں اس کے انڈر میں تو بہت بڑی کامیابی ہوگی سونا چاندی کا جمع
ہو جانا بہت بڑی کامیابی ہوگی. یہ اسی طرح کے دوسرے اپنے خیالات اس دور کے لحاظ سے, اور اس دور کے لحاظ سے بھی انسان صرف کیا ہے, چیزوں کے اعتبار سے تبدیل ہے, لیکن کوئی زندگی میں دنیاوی مصائب, دنیاوی مادی چیزوں کے اعتبار سے کوئی منفی اثر نہیں رکھتا. آج سوچتا ہے کہ انسان بنگلہ آ جائے تو بڑی کامیابی ہوگی, بینک بیلنس بڑھ جائے تو بہت کامیابی ہوگی, نقدی آ جائے تو بہت بڑی کامیابی ہوگی, یا سیٹ مل جائے پارلیمنٹ کی, یا سمجھیے کہ کوئی بھی آ کر بڑے عہدے کی تو کامیابی ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی سوچ کی جو کچھ بھی کامیابیاں تھی اس کو ذکر نہیں کی, بلکہ ایک لفظ لا سے ان سب کے سب کامیابی پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے لفظ لا کو منطبق کیا کہ کوئی کامیابی نہیں ہوگی. بھائی آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ آپ بیٹھتے وقت ہی سیدھے بیٹھ جائیں تاکہ آنے والوں کو تکلیف نہ ہو. دیکھیں یہاں پر جگہ, یہاں ایسے ترتیب میں اگر کھانے کو بیٹھے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, یہ تو کیا خطبے میں بیٹھے ہیں کہ آپ کیا ہیں جزدان جسے کہتے ہیں, اس طرح بیٹھ جائیں جیسے تحیت بیٹھتے ہیں اس میں ہمارے تحیات میں, اس طرح بیٹھ جائیں جگہ بہت مل جائے گی, اور ترتیب سے بیٹھ جائیں تھوڑے ہٹ کے تو آنے والے لوگ برابر بھی ترتیب بیٹھ جائیں گے. جگہ جو خالی ہے پہلے فل کیجیے. آپ لوگ دیکھیں یہاں پر آ سکتے ہیں, بہت سی جگہ ہے, آنے والوں کو برابر تکلیف نہ دیں. جو بھی ہے جمعہ کے خطبے میں ایک تو سنجیدگی ہونی چاہیے اور خود سمجھ لینا چاہیے کہ دوسروں کو کم سے کم تکلیف ہو, آنے والوں کو جگہ مل سکے. تو غرض کے جتنے خیالات ہیں ان تمام خیالات کو اللہ نے ایک لفظ لا سے ختم کر دیا کہ تمہاری ذہنی اعتبار سے جتنے کچھ بھی نمونے ہیں وہ سب کے سب لا کے اندر دفن ہو گئے. لا نہیں کسی کی کوئی کامیابی, اور اس پر میں قسم کھا کے کہتا ہوں, اقسم بہذا البلد, شہر مکہ کی قسم, اللہ کے رسول اس شہر کی قسم جس میں آپ رہتے ہیں, یہ مکہ گواہ ہے. اس کے اندر کتنی تاریخیں الٹی پلٹی ہیں, کتنے مصائب و آلام کو جوڑے رکھا ہے, کتنے لوگوں کی قربانیاں ہیں جس کے بعد یہ کعبۃ اللہ کی تعمیر ہوئی. ایک شخص نے اپنا سب کچھ مسمار کیا, اپنا بیٹا تک قربان کیا, تب کہیں جا کے کعبۃ اللہ کی دیواریں اٹھی. یہ تاریخوں کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہے, یہ خود گواہ ہے یہ شہر کہ ایسی کامیابی نہیں ہوتی, کامیابی کے طریقے کچھ اور ہیں. لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کی بھی میں قسم کھاتا ہوں, ایسے پرامن شہر میں بھی افسوس کا مقام یہ ہے کہ آپ کو حلال کر دیا گیا ہے. یہ بڑی پائے کی آیت ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص کر دعوت اسلامی اور دعوت تحریک اور اسلام کے لیے انہوں نے کیا کچھ تجھ دیا, اس حیثیت سے یہ گواہی کے طور پر اللہ نے قسم اٹھا کے کہا ان بدبختوں نے, ان مشرکین مکہ نے, ان ظالموں نے, عتبہ نے, شیبہ نے, ربیعہ نے, ابو جہل نے, ابو لہب نے, اے اللہ کے رسول آپ کو اس شہر کے اندر تکلیف دی جہاں پر ایک چونٹی اور ایک مکوڑے کو مارنا حتیٰ کہ گھاس کو اکھاڑنا بھی منع ہے. یہ اسلام کی پاداش میں آپ جھیل رہے ہیں, آپ کو اذیت دینے کے لیے اس شہر میں حلال کر لیا گیا ہے. وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ, حالانکہ جہاں کے شہر کی تقدیس اور امن اتنی ہے کہ یہاں کی چوٹی کو نہیں مارا جا سکتا, یہاں کے کیڑے مکھوڑوں کو نہیں مارا جا سکتا, یہاں کی گھاس کو نہیں اکھاڑا جا سکتا, یہاں کی گری پڑی چیز کو اٹھایا نہیں جا سکتا, اتنی محترم و مقدس جگہ اے اللہ کے رسول ہم نے آپ کو بنا کے دی, یہ آپ کی فضیلت پر دال ہے, لیکن راہ کی اسلامی طریقے پر, دعوت اسلامی پر اور اسلام پر کامزن ہو کے اسلام کی دعوت کریں گے تو ایسا موقع بھی آئے گا کہ یہ محترم مکہ بھی آپ کے لیے انسیف ہو جائے گا. ہاں یہ پھولوں کی سیج نہیں ہے, یہ کانٹوں کی راہ ہے, جس پر چلیں گے تو راہ ملتی ہے جہاں آخرت کے لیے امن ہی امن ہے. یہ بیٹھے بیٹھائی سوتے سوتے نہیں مل جائے گی, یہ چین کی زندگی میں نہیں مل جائے گی, کھاتے پیتے نہیں مل جائے گی. سب سے اعلی انسانیت کے علم بردار
انسانیت کے محبوب اللہ کے محبوب تقدیس کے اعتبار سے سب سے بلند محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس سلسلے میں ایسے محترم شہر میں جہاں پر کیڑے مکوڑے مارنا منع تھا مار کھانی پڑی. یہ مت بھولو مسلمانوں, اللہ یہی قسم کھا کے کہتا ہے وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ, اے اللہ کے رسول اس شہر کے اندر آپ کو حلال کر لیا گیا ہے, جہاں کیڑے مکوڑوں کو امن ہے آپ کو امن نہیں مل رہا ہے. آج یہ ہوگا, ہر وقت ہوگا, جب بھی جماعتیں اٹھیں گی ہوگا, جب بھی اللہ کا کام ہوگا ہوگا. اس کے لیے تیار ہونے والے اصلی مسلمان ہیں, بیٹھے بٹھائے اپنی زندگی کی منمانی کرنے والے مسلمان نام راشن کارڈ کے ہوں گے لیکن اللہ کے ہاں نہیں. والد وما ولد, اور میں قسم کھاتا ہوں والد کی بھی ولد کی بھی, اس پہلے باپ کی بھی قسم کھاتا ہوں جن کا نام آدم ہے, اس نسل انسانی کی بھی قسم کھاتا ہوں جو بنی نوع انسانیت بنی آدم ہے. یہ تین قسمیں ہیں, سب سے بڑی قسمیں جو اللہ نے کھائی. لا اقسم بهذا البلد, شہر مکہ کی قسم. وانت حل بهذا البلد, اے اللہ کے رسول آپ کو حلال کر دیا گیا اس کی قسم. ووالد وما ولد, اور آدم اور بنی نوع آدم کی قسم. لقد خلقنا الانسان فی کبد, یہ جواب قسم ہے. کیوں قسم کا یہ میں نے کئی مرتبہ کہہ دیا, قسم کا اعتبار اصل میں گواہ کے طور پہ ہوتا ہے قرآن میں, اور ہمیشہ جب قسم کھائی جاتی ہے تو جواب قسم ہوتا ہے کس کے لیے کھائی جا رہی ہے, کیا چیز ثابت کرنے کے لیے کھائی جا رہی ہے. تو یہ چارویں آیت میں جواب قسم ہے, فرمایا کہ لقد خلقنا الانسان فی کبد, تحقیق کہ ہم نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا ہے. یہ ہے جواب قسم جس کے لیے تین قسمیں اوپر کھائی گئی. بات سمجھ نہیں آ رہی ہے, پھر دوہرا رہا ہوں تاکہ ہمیں قرآن کے اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھ دے. یہ سب سے چھوٹی کا علم ہے, اگر یہ سمجھ لیں گے تو انسانی اعتبار سے, دنیاوی اعتبار سے, دینی اعتبار سے, مسلمانوں کے مسائل کے اعتبار سے سمجھیے کہ سب چیزوں کا حل ہے. یہ ایک ہی ہے, یہ کلام اللہ کو پکڑے گا اللہ تبارک و تعالی دنیا کی ہر پریشانی اور آخرت کی ہر پریشانی کو نجات دے گا. تو فرمایا یہ تین قسمیں گواہ ہیں زمانے میں, شہر مکہ گواہ ہے, آپ اتنے محترم ہوتے ہوئے یہاں مار کھا رہے ہیں یہ گواہ ہے, اور آدم گواہ ہیں, آدم کی نسل گواہ ہے کہ انسان آرام سے یہاں نہیں آیا, مشقت کے واسطے آیا ہے. یہ دو طریقے کے ہیں, دو مشکلوں کے اندر انسان پلتا ہے, بڑھتا ہے, آخر میں مرتا ہے, مرنے کے بعد بھی ایک زندگی میں جھیلتا ہے. وہ کیا ہے, وہ کیا ہے؟ ایک ہے فزیکل تباہی لحاظ سے, ایک ہے دین کو اپنانے کے لحاظ سے. دو مشقتیں ہیں اس کی, اس ساتھ ساتھ بالکل. اب نارمل انسان کی حیثیت سے اٹھا لیں, کوئی بھی انسان خواہ وہ کسی بھی مذہب کا ہو, دنیا میں آتا ہے تو مشقت کے ساتھ آتا ہے. کیوں؟ سب سے پہلا ماں کے پیٹ میں رہنا ہی ایک مشقت ہے. اچھا ماں کے پیٹ سے نکلتا ہے, کون ہے وہ بندہ جو ہنستا ہوا آتا ہے؟ ہر بچہ روتا ہوا آتا ہے, دنیا کا پہلا قدم اس کا رونا ہے, مشقت ہے, جھیلنا ہے اس کو, اب اس زندگی میں جھیلنا ہے, اس کے علاوہ چارہ کار نہیں. کوئی بچہ نہیں ہے جو ہنستا ہوا ہے, ہر بچہ روتا ہوا آتا ہے, مشقت وہیں سے اس کو شروع ہو گئی. اب پھر وہ دودھ کا زمانہ, کھانے کا زمانہ, سب مشقت ہے. اچھا جوانی میں قدم رکھتا ہے تو مشقت کام کی ہے, بڑھاپے میں قدم رکھتا ہے کمزوری کی ہے, بیماریوں کی ہے, حتیٰ کہ مرتا ہے وہ خود ایک مشقت ہے. اتنی بڑی مشقت ہے موت, خواہ ہو کوئی بھی ہو, لیکن اس مشقت سے گزرنا ہوتا ہے جہاں پر اس کی آنکھیں اور رگیں تک تن کے کھڑی ہو جاتی ہیں. آپ نے دیکھا نہیں ہوگا مردے کا جسم اور زندے کے جسم میں کیا فرق ہے,
مردے کا جسم اگر پاس میں زندے کا جسم ہے تو ہمارے جسم کے اندر خون دوڑ رہا ہے تو ہمارا جسم نرم گزار ہے، مردے کا جسم تو اکڑ کے سخت ہو جاتا ہے، تو ہم اندر اوپر سے لگا سکتے ہیں کہ جب روح وہاں سے نکلی تھی تو کتنی کھچاؤ کے ساتھ نکلی تھی کہ اس کے رگے تک تن کے رہ گئی، لکڑے کی طرح ہو جاتا ہے، وہ خود ایک مشقت نہیں ہے، مرنا مشقت ہے، پیدا ہونا مشقت ہے، جوانی مشقت ہے، بڑھاپا مشقت ہے، ہر چیز مشقت ہے، پھر کہاں کا آرام تم ڈھونڈتے ہو؟ کہا وقت کا بادشاہ ہی کیوں نہ ہو، ہفت تقلیم کی سلطنت کا مالک کیوں نہ ہو، ہر ایک کو پریشانی ہے، ہر ایک کو مشقت ہے، کتنا ہی مل جائے اس کو، ٹائلٹ جانا مشقت سے کچھ کم ہے، بادشاہ کو ٹائلٹ جانا نہیں پڑتا، جانا پڑتا ہے نا، وہ خود ایک مشقت ہے نا، وہ خود ایک مشقت ہے، کتنا بڑا انسان کیوں نہ ہو بیمار نہیں پڑتا، بیمار ہونا ایک مشقت ہے نا، بیمار ہونا ایک مشقت ہے نا، کتنا ہی بڑا مالدار کیوں نہ ہو گردے فیل ہو گئے تو اذیت کس کو اٹھانی ہوگی، اسی کو اٹھانی، کتنا بڑا ہاسپٹل کیوں نہ ہو، یہ نہیں کہہ سکتا گردے فیل ہو گئے آپ پیسہ دے دیں آپ کی پوری تکلیف ہم دوسرے مریض کو ٹرانسفر کر دیتے، نہیں تیرے ہی بدن میں کاٹنا ہو، اس کے علاوہ چارہ کار نہیں، ہاں سہولیات ہو سکتی ہیں لیکن جس بدن پہ چھری چلے گی وہ تیرے بدن پہ چلے گی، مشقت ہوئی نہیں ہوئی، تو اللہ کہتا ہے کہ بدبختو کہاں کی یہاں آسانی ہے تم جس آسانی کو ڈھونڈ رہے ہو، تمہیں ہفت تقلیم کی بادشاہت مل جائے تم مشقت سے چھٹکارا نہیں پا سکتے، بغیر مشقت اور تکلیف کے ایک ہی جگہ ہے وہ یہ جگہ نہیں ہے، ہم نے اس کے لیے نہیں بنائی، وہ آخرت کی جگہ، وہاں کوئی مشقت نہیں تمہیں، کوئی بیماری نہیں تمہیں، کوئی آپریشن نہیں تمہیں، کوئی بخار نہیں تمہیں، کوئی ٹائلٹ نہیں، کھاؤ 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 کھاتے رہو، تمہارے لیے کوئی مشقت کی چیز نہیں، عیش ہی عیش ہے، جس جگہ کو میں نے بغیر مشقت کے بنایا ہی نہیں ہے تم وہاں ڈھونڈتے ہو سوچتے ہو کہ ہم سہولت مہیا کریں، ہم سہولیات کا استعمال کر کے آرام سے رہیں، کہاں رب نے یہاں سہولت رکھا ہی نہیں، اصل میں تم سہولت وہاں ڈھونڈتے ہو جہاں سہولت رکھ کے پکار رہا ہے کہ یہاں کی مشقت برداشت کر لو، تو تم کہتے ہو کہ نہیں جی ہم وہاں کی نہیں یہاں کی ڈھونڈتے ہیں، یہاں تو برباد ہونے کے لیے ہی تو دنیا بنایا، رب نے دنیا بنائی برباد کرنے کے لیے، تم کہتے ہو کہ میں سنوارنے کے لیے جدوجہد کروں گا تو رب سے آگے بڑھ جاؤ گے، یہ رب کو شکست دے دو گے، نہیں یہ سوچ ہی غلط ہے کہ یہاں کا آرام ہے، یہاں کا آرام ہے، تمہیں فقیر سے لے کے بادشاہ تک پریشانی میں مبتلا ہے، اس کو اس کے لحاظ سے پریشانی ہے، اس کو اس کے لحاظ سے پریشانی ہے، بس پریشانی تو سب کو ہے، مالدار کو بھی ہے، فقیر کو بھی ہے، عہدیدار کو بھی ہے، غریب کو بھی ہے، پریشانی سے کوئی چھٹکارا نہیں ہے، یہ قسم جواب ہے، قسم تین قسموں کے اوپر کھا کے کیوں کہا، ایک شہر مکہ کی قسم، ایک آدم اور ان کے اولاد کی قسم، ایک اللہ کے رسول آپ بھی دراصل اس بات پر مطمئن ہو جائے کہ اس زندگی میں مشقت ہے، اچھا میں نے کہا نا دو اعتبارات سے مشقت کو سوچنا ہے، ایک تو یہ پیدائشی طبعی لحاظ سے، دوسرا کیا مسلمانوں کو خاص کر، جب اسلام قبول کرو گے اور اسلام کی راہ پر عمل کرو گے اور اسلام کو پھیلاؤ گے، خاص کر قرآن و سنت کو اپنی زندگی میں اپناؤ گے اور نشر کرو گے، یاد رکھو نسل انسانی کے آدم سے لے کر اے اللہ کے رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 124,000 پیغمبر اس معاملے میں مشقت سے گزرے ہیں، آپ کوئی نئی نہیں ہے، اللہ کے رسول کو 40 بتائی گئی، آپ کوئی نئے نہیں ہیں، اس تبلیغ اور اس دعوت اسلامی کی راہ میں ہر نبی نے مشقت اٹھائی ہے، حرم جیسے کعبۃ اللہ کے اندر آپ کو اذیت ملتی ہے، تو یہ آدم سے لے کر یہاں تک کی ہسٹری میں یہی ہوا ہے، آگے بھی یہی ہوگا، اس مشقت کو اٹھانا پڑے گا، ٹھنڈے ٹھنڈے نہیں جاؤ گے جنت میں، حسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، تم نے یہ گمان سمجھ رکھا ہے کہ بس کہے کہ ہم ایمان لائے اللہ تعالیٰ سیدھے تمہیں جنت بھیج دے گا، تمہیں آزمائے گا نہیں، ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، کیا تم نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ تم یوں ہی صرف آمنا کہو تو جنت چلے جاؤ گے،
وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا, تمہارے اوپر وہ اذیتیں نہیں پہنچیں گی جو پچھلی امتوں پر ہوئی. کسی کسی کو کھڑا کر کے آرے سے چیر دیا گیا آدھا آدھا, کسی کو زندہ درگور دفنا دیا گیا, کسی کو کیا ہے آگ کی کنگھیاں, بڑے بڑے گرم گرم لوہوں کے سلاخوں سے ان کے جسم کو زندہ چھید دیا گیا, پھر بھی انہوں نے اللہ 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 کا نعرہ نہیں چھوڑا. یہ کیفیتیں تم پر نہیں آئیں گی, آئیں گی ضرور آئیں گی. یہ آدم سے لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہر پیغمبر کی ہسٹری گواہ ہے. تو اللہ کے رسول آپ بھی اس کو جھیلیے, کوئی مسئلہ نہیں. ابھی آپ کے لیے دوسرے مراحل بھی آئیں گے جہاں پر مکے کے دروازے آپ کے لیے کھلے ہوں گے. بہت جلد کھل گئے مکے کے دروازے, فتح مکہ پہ 8 ہجری, لیکن پہلے مشقت کا زمانہ تھا. کعبۃ اللہ پہ نماز نہیں پڑھ سکتے تھے. اللہ کا رسول جیسی شخصیت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بلند آواز سے قرآن پڑھنے کے جرم میں ابو جہل نے, ابو لہب نے تھوکا, اللہ اکبر, کائنات دہل گئی ہوگی اس وقت جب رب کا سب سے محبوب, رب کا حبیب کعبۃ اللہ پہ نماز پڑھے, قرآن آواز سے نہیں پڑھ سکتا, اور اس جرم میں ابو لہب نے اللہ کے رسول پہ تھوکا, تو کائنات نرزنے گئی ہوگی. لیکن اللہ دیکھ رہا تھا, کوئی عذاب نہیں آیا, کوئی زلزلہ نہیں آیا. کیوں کیوں نہیں آیا؟ ہونا تو پوری کائنات تزلزل زلزلہ ہو کے تتر بتر ہو جائے کہ حبیب کے اوپر تھوکا گیا. کیوں؟ یہ امت کو سبق جانا تھا کہ تمہیں بھی ان مراحل سے گزرنا ہوگا. میرے حبیب گزرے ہیں تو تم کیا چیز ہو, تم پر بھی آئے گی. میرے محمد پہ اتری ہے سب چیزیں, یہ اذیتیں صلی اللہ علیہ وسلم, تو تمہیں بھی جھیلنا ہوگا. یہ سبق یاد دلانا مقصود تھا, جس کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سہتے رہے, رب العالمین دیکھتا رہا. ورنہ تو کوئی چیز نہیں ہے جو اللہ سے غافل ہے. ما يفعل اللہ الظالمون, اللہ تبارک و تعالی ظالموں کی کاروائیاں نہیں دیکھتا, دیکھ رہا ہے. کیوں چھوڑ رہا ہے؟ وقت مقرر ہے. تو یہ دوسری مذہبی اعتبار سے یہ چیز سمجھائی گئی, مسلمانوں یہ راہ میں مشقت ہے, ہم نے پیدا کرتے وقت ہی یہ طبعی لحاظ سے رکھ دیا ہے کہ یہ جنت کی راہ میں تمہارے لیے آسانی نہیں ہے, مشکلات آئیں گی, صبر کرنا پڑے گا. لقد خلقنا الانسان فی کبد ایحسب ان لن یقدر علیہ احد. اب پھر بات وہی مشرکین مکہ جو کہ سر چڑھ کے بول رہے تھے, اذیتیں دے رہے تھے, امن والے شہر میں بھی امن سے رہنے نہیں دے رہے تھے, ان کی طرف کلام پھیر دیا گیا ہے. ایحسب ان لن یقدر علیہ احد, ان میں سے لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ان پر کوئی بھی قادر نہیں ہے. یہ ہر ظالم کا اپنا ایک فلسفہ, ظالم ظلم کرتا ہے اور اوپر سے اس کو کوئی پکڑ نہیں ہوتی تو سمجھتا ہے کہ شاید اوپر والے کے پاس مجھے پکڑنے کی قوت نہیں ہے. ہاں, اوپر والا بھی گویا کہ میرے لیے عاجز آ گیا ہے. یہ غلط سوچ ہوتی ہے جس میں وہ ظلم میں آگے بڑھ جاتا ہے. اور یہی حال انسانوں میں بھی ہوتا ہے, ایک گناہ کرتا ہے, کوئی پکڑ دھکڑ نہیں ہوئی تو سوچتا ہے اگر ہوتا ایسا تو کچھ نہ کچھ ہو جاتا. ارے کرو بھائی, اور کرو, شاید اللہ میرے لیے خاص اجازت دے دیا, میرے اوپر بڑا مہربان ہے جی. انہوں شراب کے بزنس کر کو دن دوڑ کیا ہے, رات دگنی چرخی کر کے کیا ہے, ان کے تجوریاں بھرتے رہتے, اندر سے دل میں کیا خیال, اگر اللہ مجھ سے ناراض ہوتا تو کائی کو میں ترقی کرتا, مجھے خالی چھوٹ رہیں گی, میں یہ کہ شراب کا بزنس کرے جا جستا. انہیں سوچ لیتا اندر سے, سود کھاتے کھاتے انہیں بلڈنگ پر بلڈنگ چڑھاتا, کیا بھی نہیں ہوتا اسے. وہ سوچتا ہاں سود واسطے میرے واسطے فقط حلال دستا, کیا میں تو اللہ کا ہی کو مجھے بلڈنگ پر بلڈنگ دیتا. انہیں سوچ لیتا اس کے واسطے سود حلال ہے, سمجھ جاتا. لوگوں کو کیا ہے, دغا دے کر, دھوکا دے کر, ظلمن
اپنے مال بڑھا کے کیا بلڈنگوں پہ بلڈنگ چڑھا لیا, کسی کا دبایا, وف کا دبایا, فلاں کا دبایا, بلڈنگ پہ بلڈنگ چڑھا لیا, سب اس کے پیپر برابر ہو گئے پیسہ دے کے, اور سمجھتا ہے کچھ بھی اوپر سے بلا نازل نہیں ہوئی, تب تو کیا ہے میرے واسطے الگ چھوٹ رہیں گی, ورنہ کائی کو اللہ دیتا. یہ سب ان کی خام خیالی ہے. ہاں یہ تو اس وجہ سے دیتا ہے کہ یہ اچھی طرح پھنس جائے, ہاں رنگے ہاتھوں پکڑا جائے. جیسے کہ کوئی رشوت خور کو خود پولیس لے جا کے رشوت دیتی ہے کہ رنگے ہاتھوں پکڑو اس کو, جب لیتی ہے تو پکڑ لیتی ہے. یہ ایسی چھوٹ ہے جس کو تم نے کیا سمجھ لیا بہت اچھی چیز ہے. تو فرمایا کہ ایحسب اللہ یقدر علیہ احد, کوئی اس پر قادر نہیں ہے یہ سمجھتا ہے, اور کہتا کیا ہے اپنے زعم میں, یقول اہلکت مالا لبدا, بھائی میں اتنا پیسے والا ہوں, ایسا خرچہ کیا ہوں میں, ایسا پانی کی طرح بہایا ہوں پیسہ, وہ یہ حقیقت ہی نہیں ہے. دیکھیے بڑا لطیف اشارہ ہے اس کے اندر, پھر ترجمہ میں کروں تو اس کا مطلب ہوتا ہے یقول اہلکت مالا لبدا, وہ کہتا ہے کہ میں نے اپنا پیسہ بیکاری میں ہلاکت میں اڑا دیا. اصل لفظ اگر خرچہ کرنے کے معنی میں آتا نا, یوں ہونا چاہیے تھا کہ یقول انفقت مال اللبدا, میں نے انفاق کیا ایسے کہ جیسا کہ پانی کی طرح پیسہ بہا دیا. کیونکہ اچھے کاموں میں نہیں ہوا تھا تو انفقت کا لفظ نہیں لایا, کہا کہ اہلکت یعنی مجموعی اعتبار سے اتنا پیسہ اس کے پاس ہے جتنا اڑایا ہے, اس کو یہ فخر سے اپنے لیے تعبیر یہ کرتا ہے کہ میں نے اڑا دیا, ہلاک کر دیا پیسے کو. کیوں؟ اتنا پیسہ پڑا ہوا ہے کہ مجھے کیا ہے, جو پیسہ گیا ہے اس کے مقابلے میں کوئی نسبت ہی نہیں ہے. کیوں؟ اچھے کاموں میں نہیں ہوا تھا نا. یہ فخر کے جملے ہوتے ہیں بس پیسے والوں کے جن کو اللہ نے دیا ہے. ہاں جو ایک لاکھ میں شادی مکمل ہو جا سکتی تھی, ان کے حال کا خرچہ صرف کیا ہے 20 لاکھ فائیو سٹار ہوٹل حال لیے تھے ولیمے کے واسطے. کون؟ ہمارے اپنے بھائی. میں سننے میں آتا ہے ہمارے اپنے موحدین بھی کیا ہیں, اپنے بیٹی کا ولیمہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹل میں رکھتے ہیں, اس سے کئیوں کی کیا ہیں زندگیاں سنور جائے. لیکن ان کی بیٹی نہ جی, ان کی بیٹی معلوم نہیں کیا بھائی تم نا, ان کی بیٹی بھائی کیا کہتے ہیں, تو کیا ہے آسمان سے اتری؟ کسی کی بیٹی ہو تو کیا ہو؟ پیسہ اللہ نے دیا ہے تو تم بے جہ بہاؤ گے, کوئی پوچھنے والا تم پہ نہیں ہے. وہی معاملہ دینے کا آتا ہے, اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا آتا ہے, غریبوں پہ دینے کا آتا ہے, تو کنجوسی میں سب سے بڑے نکل کے آتے ہو. 10 روپیہ نکالتے ہوئے دل درد ہوتا ہے. وہی اپنے نام و نمود کا آتا ہے, اپنے خاندان کا آتا ہے, اپنی بیٹی کا آتا ہے, اپنے نمائش کا آتا ہے, اپنے گھر کا آتا ہے, کہ جتنا کمایا اس سے بڑھ کے خرچ کرنے پہ کیا ہے دل لگتا ہے, اور خرچہ کر کے فخر سے بھی کہتا ہے کیسا بایا مانوں گے جی, میں پانی کی طرح بایا جی. اچھا کارنامہ انجام دیا. یقول اہلکت مالا لبدا, میں اپنا پیسہ ہلاک کیا لوگوں کے اوپر, کبھی عام خاص دعوت, کبھی فلاں, کبھی فلاں, کبھی ڈیکوریشن پہ کیا ہے لاکھوں کروڑوں لڑ گئے, لوگوں کو لا کے بتلاتا ہے فلاں مانوں گے یہ بیمار بنوا راجستھان سے منگایا سو, وہ کیا ہے وہ فلاں استان سے منگایا سو, وہ کیا ہے وہ ایک نلکے کے واسطے میں اتنے پیسے خرچہ کیا. اچھا کیوں کیا, کس کو بتانے کے لیے کیا؟ جب نارمل 10,000 میں تو پورا ٹوائلٹ بنا کے نہا سکتا ہے, بلکہ بعض لوگوں کو دیوار بھی نہیں ہوتی کپڑا بنا کے, وہ لوگ ہوتے ہیں وہ بکٹ بالٹی رکھ کے نہا لیتے ہیں, تجھ کو ایک ٹوائلٹ بنانے میں 5 لاکھ خرچ ہو گئے, وہ بھی تو نہا کے نکلا, تو بھی تو نہا کے ہی نکلا, دوسرا کیا کر کے نکلا؟ جس حیثیت سے انسان پیسوں کے ساتھ کھیلتا ہے اللہ اس کا نقشہ کھینچا ہے. وہ کیا کہتا ہے؟ یقول اہلکت مالا لبدا, کہتا ہے کہ مال پانی کی طرح میں نے, سمجھتا ہے کہ کوئی اس کو دیکھنے والا نہیں ہے. اصل خیال یہ تھا جس کی وجہ سے تو برباد ہوا, تجھے دیکھنے والا ہے, تو کہاں بھی جائے تیری نیتوں کو بھی دیکھنے والا ہے. اب آ گئی وہی صاف دلی کی باتیں, پھر انسان کو سمجھانے کی باتیں. دیکھ انسان, الم نجعل له عینین, دو آنکھیں نہیں دی ہم نے تجھے, ولسانن وشفتین, ایک زبان دو ہونٹ نہیں دیے, وہدیناہ النجدین,
دو راہیں نہیں بتلائی؟ کیوں دیے؟ کیوں دیے جی؟ ہاں ایک آنکھ سے بھی چل سکتا تھا نا. دیکھو نا بھائی, اگر دیکھنا ہی ہوتا ایک آنکھ سے جی سکتا ہے نہیں جی سکتا ہے؟ جی سکتا ہے, پھر دو دینے کی وجہ کیا ہے؟ دو راستے ہیں بدبخت, دونوں کو برابر دیکھ لے. راستے دو ہیں تو آنکھ دو دیے تجھے, تاکہ تو ادھر بھی دیکھے ادھر بھی دیکھے راستہ چنے. ایک جہنم کا راستہ ہے, ایک جنت کا راستہ ہے, دو طرفہ نظر رکھ کے چلے. تو ایک طرفہ ہی دیکھتا ہے, دنیا ہی کو دیکھتا ہے, یار آخرت کو بھی تو دیکھ. دو آنکھیں دی نا تجھے, ایک آنکھ تھوڑی دی, دیکھ آخرت کو. ہاں لسانن و شفتین, زبان ایک ہی دی, کیوں؟ ذائقہ چکنا ایک ہی ہے تجھے, لیکن ہون دو دیے کیوں؟ اس سے بولنا ہے, بولنا ہے. ہاں یہاں بھی بولو وہاں بھی بولو, جو بولنا یہاں ہے وہ بولو, وہ جو بولنا وہاں ہے وہ بولو. یہ نقشہ کھینچ کے رکھ دیا, یہ سب کیوں کیا؟ ٹینس دیکھنے کے لیے رات میں آنکھیں دی, گالی بکنے کے لیے زبان دی, بریانی کے ذائقے چکھنے کے لیے زبان دی, غیبت کرنے کے لیے ہون دیے, نہیں. وَحَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ, دو راہیں دکھلائی جس کی وجہ سے یہ سب دیا. نسل میں نج کہتے ہیں اوپری علاقے کو, پہاڑی علاقے کو. نجدین, دو اوپر والے راستے, دو کوہان, اس پر سے گزرنا ہے, دو بالکل متوازن راستے. نجدین, اور اس میں ایک راستہ کیسے تھا؟ گھاٹی والا تھا, ایک بغیر گھاٹی کے تھا. ایک میں مشقت تھی, ایک میں آسانی تھی. آسانی سے جاؤ سیدھے جہنم چلے جاؤ, ذرا مشقت سے اوپر سے گزرو جنت چلے جاؤ. اسی لیے اللہ نے وَحَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ صِرَاطَيْنِ نہیں بولا, کہا کہ نجدین. کیوں؟ ایک میں گھاٹی ہے جس پر سے عبور کر کے جانا ہے اوپر سے, اور اس کے بعد نیچے لایا فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَةِ. اقتحام اصل میں کہتے ہیں, بڑی سی اس زمانے میں خندقیں ہوتی تھیں بڑے بڑے, جب کوئی مقابلہ ہوتا تھا تو کوئی بندہ کیا ہوتا تھا, اس پار کھڑا ہوتا تھا اور ایک بندہ اس پار کھڑا ہوتا تھا, جیسا کہ غزوہ خندق میں ہمیں نظر آتا ہے. بہادر وہ ہوتا تھا جو اپنے گھوڑے سے اس پوری خندق کے خلا کو چھلانگ سے پوری کرے اور دوسری طرف اتر جائے, تو اسے کہتے تھے اقتحام, یعنی چھلانگ لگا کے پوری لمبی خندق کو ختم کر کے دوسری پار آ جانا. وہ بڑا کٹھن مرحلہ ہوتا تھا, وہ جو کرتا تھا وہ بڑا جنجو ہوتا تھا, بہادر ہوتا تھا. اسی سے فرمایا کہ فلقتحم العقبہ, وہ اقتحام نہ کر سکا اس گھاٹی پر سے گزر نہ سکا. کون؟ جو بھی آسان راستہ اختیار کر کے جہنم میں چلا گیا. ہم سب مومنین ہیں تو اس راستے پر سے گزرنا ہے, گھاٹی پر سے. ہاں یہ اقتحام والا راستہ ہے, سیدھا ہے, لیکن اس کے اوپر اٹھان ہے, مشکل ہے. وہ کیا مشکل ہے؟ تمہارے نفس کے خواہشات, تمہارا مال, تمہارا پیسہ, تمہاری نفسانی, ان سب کو کنٹرول کرنا, یہ ہے اقتحام. اسی لیے فرمایا وہ اقتحام کیا ہے, وما ادراک ما العقبہ, تو کیا جانتا ہے کہ یہ گھاٹی پر سے گزرنا کیا ہے؟ فک العقبہ, وہ یہ ہے کہ غلاموں کی گردنوں کو آزاد کرنا. پیسہ نکال, پہلے نمبر پہ پیسہ نکال, تب تو اللہ کا بنے گا. ہاں بہت نمازی تہجد گزار ہوتے, اللہ کی راہ میں دو گھر تو چہرہ پورا موت کو لے لگ گئے, سر کا پیڑا پڑ جاتا, اتنا اندر رکھا رہتا, انہیں پورا کھا کو اس کی پیڑی کھا کو بھی ختم نہیں ہوں گا, لیکن دیو بولے تو چہرہ پورا اتر جاتا. کہاں کو پھنس گانا رہے مائی کا, کیا یہ دینا اصل میں کیا ہے؟ یہ اندر سے اٹھنے والی ایک بیماری ہے نفاق کی, جو اسے پکڑ کے رکھتی ہے. یہ کھلتا ہے تو نفاق نکلنا شروع ہو جاتا ہے اور رب کے قریب ہونا شروع ہو جاتا ہے بندہ.
اسی لیے فرمایا وہ گھاٹی پر سے گزرنا کیا ہے پتا ہے تمہیں؟ فکو رقبہ، غلاموں کو آزاد کرو. آج کے لحاظ سے کیا ہے جو جیل میں گل سڑ رہے ہیں، معصوم مسلمان ہیں، جو کسی بھی کیا ہے مظلوم ہے، کسی بھی الزام پر انہیں کوئی مظلوم ظالم نہیں ہے، کوئی بھی انہوں نے کیا ہے جرم نہیں کیا ہے، ان کو اندر کر دیا گیا. جاؤ تلاش کرو، تلاش کر کے ان کے لیے وکیلوں کا ارینجمنٹ کرو، ان کو باہر نکالنے کی کوششیں کرو. آج تو غلامی کا دور نہیں ہے، لیکن کئی ہمارے بھائی ہیں جو جیلوں میں گل سر رہے ہیں، جن کے پاس پیسہ نہیں ہے اس وجہ سے پڑے ہوئے ہیں، ورنہ تو انہوں نے کوئی جرم کیا ہی نہیں، بے گناہ اندر چلے گئے ہیں، مجرم بن کے باہر آتے ہیں. کتنے ہمارے بچے ہیں ایسے، کتنے ہمارے نوجوان ہیں آئی ٹی فیلڈ کے، کتنے ہیں جن پر کیا خامخواہ کے الزامات ڈال دیے گئے. لیکن ہم میں سے کتنے مالدار ایسے ہیں جو ڈھونڈ کے ان پہ خرچ کرنے والے؟ میں میرے بچے دوسرے سب لوچے کون تبھی کہاں تبھی جو ہم نے کیا بھائی مسئلہ، کبھی سوچا ہے ان لوگوں کے بارے جن کے ایک ایک ایف آئی آر پہ زندگیاں تباہ ہو گئی، ان کو پاسپورٹ نہ ملا، ان کو اچھی نوکری نہ ملی، وہ کچھ نہ کر سکے، پھر اپنی زندگی میں مجرم بن کے رہ گئے. بے گناہ پہ ایک ایف آئی آر زندگی تباہ کر دیتی ہے. کیونکہ میں نے نزدیک سے دیکھا ان حالات کو، میں جانتا ہوں ایسے غریب لوگوں پہ یہ اچانک مصیبتیں ٹوٹ پڑتی ہیں تو ان کے لیے کھانے کے پیسے نہیں ہوتے. کتنے رکھنے والے پیسہ جو تجوریوں میں بھر بھر کے رکھے ہیں، بیٹا روتا ہے تو صرف اس کے رونے پہ 10,000 خرچہ کر دیتے ہیں، الیکٹرانک بائک منگا لا کے رکھ دیے، بس منگا لا کے رکھ دیے. ایسے کتنے ہیں جن کو 1,000 روپیے کی ضرورت ہے گھر کے خرچے کے لیے، لیکن کوئی مالداروں میں سے نہیں سوچتا کہ ہمیں ان کی بھی تیمارداری کرنی چاہیے. ہاں منگتا ہوا کوئی فقیر آ گیا تو کوئی دے دیتا ہے، لیکن دل سے ڈھونڈ کے لے جا کے کوئی مالدار دیتا ہے؟ حصے مر گئی ہیں ہماری، جانوروں کی طرح کی زندگی بن کے رہ گئی. اس لیے فرمائے گھاٹی پر سے گزرنا کیا ہے؟ ایمان کے بعد خرچہ کرو، فکو رقبہ، گردنیں چھوڑاؤ لوگوں کی. اس میں کئی مطالب ہیں، ایسا لفظ لایا اللہ تعالیٰ کہ اس میں تمام مجبوریاں ساتھ میں آ گئی. فکو رقبہ، گردنیں چھڑاؤ. کیا کیا؟ قیدیوں کو چھڑاؤ، قرض داروں کی جو گردنیں قرض کے بوجھ سے دبوچ لی گئی ہیں، ان کے پاس جاؤ، ان کے قرضوں کو معاف کرو، یا ان کے قرض داروں سے جو بھی ہے ان سے ملو، بات چیت کر کے کم از کم اپنا اثر و رسوخ پیدا کر کے ان سے کیا ہے ٹائم لے کے دو. بس ظالم ہوتا ہے، قرض تو دے دیتا ہے لیکن نہ دینے پر ظلم کرنے پہ اتر آتا ہے. اور دوسری طرف طبقہ وہ ہوتا ہے جس کی بات مانی جاتی ہے، اگر پیسے سے نہیں کر سکتے خرچہ، اتنے کنجوس ہو کم از کم اس کو بلاؤ، اس ظالم کو بات کر کے چھوڑو کہ بھائی قریب ہے، تھوڑا وقت دو، میں ذمہ دار ہوں، میں معاشرے میں میری حیثیت ہے، دیکھو تمہاری بات مان سکتا ہے تو کم از کم ایسی پنچایت کر کے چھوڑو نا، سہولتیں تو پیدا کر کے چھوڑو باپ بیچارے کو. قرض کے بہت طرح کتنے لوگ ہیں، آپ سینسس اٹھا کے دیکھ لیں، قرضوں کی وجہ سے سولی پہ چڑھنے والے ایک سال میں کتنے مرتے ہیں؟ کبھی ہمیں احساس پیدا ہوا؟ انسانیت پہ غور کرو مسلمان. او ہم تو سیلفش بن کے رہ گئے تو اللہ نے بھی دور پھینک دیا ہمیں، یہ تو معاشرے کو سوچتا ہی نہیں ہے، اسے جینے کا حق کیا ہے؟ ہم تو اپنا بن کے رہ گئے، صرف انسانیت کو چھوڑ دیا، اللہ نے بھی ہمیں چھوڑ دیا. فک رقبہ، گردنیں چھڑاؤ. او اطعام فی یوم ذی مسغبہ یتیما ذا مقربہ، ایسے دن جس دن فاقہ ہو. اجی کرنسی بینڈ ہوئی، کتنے وہ کھانے کو ترس گئے. اسی لیے اللہ کہتا او اطعام فی یوم ذی مسغبہ، ایسے دن کھانا کھلانا جس دن فاقہ ہو، ایسے مسکین کو جس کے پاس کھانا نہ ہو. جاؤ ڈھونڈ کے جاؤ، معلوم ہے آج کے دن نہیں ملے گا کچھ بھی، غریب بیچارے پریشان رہے ہوں گے. آپ کے گھر میں غلہ ہے، جاؤ میرے پاس ہے بھائی، کچھ پکا لو، تم بھی پکا لو، کل تو دکانیں کھل جائیں گی لیکن آج تو فاقہ ہے. او اطعام ذی یوم فی یوم ذی مسغبہ، یعنی یتیما ذا مقربہ او مسکینا ذا متربہ،
یا ایسے یتیم کے پاس جاؤ جو تمہارا قرابت دار ہے اس کو دو، یا نہیں تو ایسے مسکین کے پاس جاؤ جس کا اوڑھنا بچھونا ہی مٹی بن گیا ہو، یعنی سوائے اس کے پاس ایک چادر کے کچھ نہ ہو. ان سب کو ڈھونڈ کے جاؤ. یہ پیشاور بھکاریوں کو کچھ اٹھا کے پھینک دینا یہ سخاوت نہیں ہے. یہ مالداروں پہ حق بنتا ہے کہ اللہ نے تمہیں دیا ہے تو ان لوگوں کو ڈھونڈ کے لے جا کے دو. یہ سفید پوش ہوتے ہیں جو منگتے نہیں ہیں. میں سمجھتا ہوں سب سے مظلوم طبقہ یہی ہے. پیسے والے کا کوئی مسئلہ نہیں، اس کے پاس تو پیسہ ہے. پیشاور بھکاریوں غریبوں کا کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ وہ جب بھی غریبی میں آتے ہیں دل کھول کے مانگ کے اس سے زیادہ لے لیتے ہیں. مسئلہ کن کا ہے؟ مڈل کلاس کا ہے، سفید پوشوں کا ہے، جو بھیک مانگنا جانتا ہی نہیں ہے، شرم کے مارے اپنے آپ کو بچاتا پھرتا ہے، ان کے اندر کی قلبی کیفیتوں کا اظہار ہی نہیں کرتا ہے. وہ ان کے پیچھے لگو کہ مستحقین کون ہے، ان کو دو، خاندانوں میں ٹٹولو. ان کی سیلری 10,000 ہے، خرچے 20,000 ہیں، بچے 4-5 ہیں، جاؤ ان کو دو. یہ مستحقین ہیں، مانگنے سے کتراتے ہیں، دیتے ہوئے بھی لیتے ہوئے بھی شرماتے ہیں. ان لوگوں سے رابطہ کرو، یہ ہے اصل میں گھاٹی کو پار کر دینا. اب یہ گھاٹی کو پار کرو گے ان کاموں سے، ان نیک کاموں سے. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. اب ان کاموں کے ساتھ وہ ایمان والے بھی ہیں، عمل صالح کرنے والے بھی ہیں، اور صبر کی تلقین کرنے والے بھی ہیں، اور آپس میں رحمدلی کے لیے لوگوں سے بات چیت کرنے والے بھی ہیں. تو اللہ کہتا ہے یہی ہیں اولئک اصحاب المیمنہ، سیدھے ہاتھ والے میرے جنتی بندے. والذین کفروا بآیاتنا، رہے وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا، ہم اصحاب المشأمہ، یہی ہیں وہ بدبخت جو بائیں ہاتھ والے ہیں. علیہم نار مؤصدہ، ان کے اوپر آگ ہے جو کہ ان کو لپیٹی ہوئی گھیر چکی ہے، اندر اوپر نیچے آگ کے اندر ہے. یہ ہیں 20 آیات کا سلیس ترجمہ. پوری طرح سے میرے پاس تشریح کا وقت نہیں ہے، جمعہ کا وقت بڑا تنگ ہوتا ہے، اس وجہ سے میں نے صرف وہ باتیں رکھی جو ہمیں اس کا لب لباب کم از کم سمجھ میں آ جائے. سورہ بلد کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے سوشل سروس کا ایک ایسا خاکہ رکھا ہے جس کو اللہ نے دین کی گھاٹی کہہ دیا، اور اس گھاٹی پر سے گزرنا ہر انسان، ہر مسلمان کے لیے لازمی قرار دیا اور اس کو جنتی قرار دیا. جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عبادات میں، تہجد میں، روزے میں، نماز میں، بس اس میں اگر ہم پختے ہو گئے تو جنتی ہو جائیں گے، ان کے خیال کی تردید کیا کہ اللہ نے غریبوں کا حق، مسکینوں کا حق، ان کے لیے مال لٹانا، یہ دراصل دین کی گھاٹی قرار دیا، اور اس گھاٹی پر سے نہ گزرا تو اس کو کہا کہ وہ بائیں ہاتھ والا جہنمی ہے. تو معلوم ہوا جہاں انفرادی عبادات کا مقام ہے جس کو ایک طبقہ پکڑے ہوئے، الحمدللہ بہت اچھا، لیکن انسانیت کا پیار، ہمدردی، وقت پر کام آنا، دولت کا لٹانا، لوگوں کے لیے اپنے دل میں درد مندی رکھنا، یہ بھی اللہ کے نزدیک کچھ کم نہیں ہے. یہ بہت بڑے اعمال ہیں جن کی وجہ سے تہجد گزاروں سے بھی آگے نکل سکتا ہے بندہ، آگے نکل سکتا ہے بندہ جس کو ہم چھوڑے ہوئے، جس کی وجہ سے مسلمانوں کا کوئی معیار غیر مسلموں پہ ہو یا کنٹری کے لحاظ سے ہو اثر نہیں ہو رہا ہے، حالانکہ کروڑوں کی تعداد میں ہے، لیکن ہمارا کوئی پینل نہیں ہے کہ سوشل سروس پہ کام کیسے کیا جائے، ہماری کوئی گروپ نہیں ہے کہ ہم کہیں غریبوں کے لیے کام کیسے کریں، مفلسوں کے لیے کام کیسے کریں. اور اس میں سب سے اہم، ہمارے مالداروں کے پاس یہ سوچ ہی نہیں ہے کہ اللہ نے ہمیں دیا ہے، ہمارے کام مکمل ہو گئے تو بقیہ پیسہ ہم کیسے، کس فنڈ میں خرچہ کریں. بس کچھ آ گیا دل میں دے دیے، کسی کو پسند آ گیا کوئی دے دیے، کسی غریب سے کوئی بات معلوم ہوئی دے، ایسے ہیں بس.
کوئی خاکہ نہیں ہے ہمارے پاس جس سے فائدہ نہ ہم مسلمان غریبوں میں ہو رہا ہے نہ غیر مسلموں میں ہو رہا ہے. ورنہ تو اللہ کا دیا بہت ہے آج بھی مسلمانوں کے پاس, لیکن یہ سوچ مخفوض ہو چکی ہے مسلمانوں سے کہ جو تیرا کھایا پیا ہے اتنا تیرا ہے, بقیے میں حق ہے, حق للسائل والمحروم, محروم کا حق ہے, سائل کا حق ہے, پوچھنے والے کا حق ہے. تیرا کوئی احسان نہیں ہے کہ تجھے تو نے اللہ تعالیٰ نے کچھ دیا ہے تو دے دیا تو بڑا احسان کر دیا, وہ حق مانگا ہے تو حق دینا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بدو آیا, یوں چادر پکڑ کے کھینچا کہ گردن پہ چادر کے نشانات پڑ گئے, اتنی زور سے کھینچا. ساتھ میں حضرت عمر نے کہا کہ بدبخت اگر حکم دے جی اس کی گردن اڑا دو. اللہ کے رسول نے کہا کہ خاموش رہو, کس کے لیے کھینچا بھائی؟ کہا کہ محمد تیرا مال نہیں ہے صلی اللہ علیہ, ہم سب کے لیے اللہ نے دیا ہے, ان میں سے میرا حق نکا. بدو تھا. اللہ کے رسول مسکرا پڑے, کہا کہ برابر کہہ رہا ہے, اس کو اتنے اتنے وس کھجور دے دو, جتنا مانگا اس کا ڈبل دیا. یہ تھے رحمت للعالمین, یہ کیفیت تھی, یہ انفاق تھا, یہ اخلاق تھے, یہ اعمال تھے جس کی آنکھیں کھل گئی, پریشان ہو گیا اس نے. آج ہمارے معمولی نہیں, ہم میں سے بھی اگر کوئی ہو کوئی گردن کھینچے, کوئی غریب آگے ہماری گردن پہ ہاتھ رکھ دے تو ہم اس کو ایک پائی نہیں دیں گے. یہ ہماری غصے کی اور ہماری انانیت کی کیفیت ہے. تو یاد رکھیے مسلمانوں, یہ چیزیں وہ ہیں جو اسلام کو اصل میں نمایاں کرتی ہیں. آج ضرورت ہے کہ اسلام پر ہمیں کیا ہے جو فخر ہے وہ دوسروں تک پہنچانے کے ذرائع نمایاں کرو, ظاہر کرو, اپنے آپ کو بتاؤ ہمارے رب نے کیا تعلیم دی ہے ہمیں, محمد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا سیرت سکھائی ہے ہمیں, تب اسلام کو پہلتے دیر نہیں لگے گی. ھذا وبالله التوفیق صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد, اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. Oh.